वसीम आफ्ताब साहब मेंबर राब्ता कमेटी MK भी मौजूद है। वसीम साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। वसीम साहब ये फरमाइएगा कि इश्तियाक अहमद खान साहब सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हमारे साथ मौजूद हैं। आपकी पार्टी के वोटर रजिस्ट्रेशन के हवाले से, वोटर लिस्टों के हवाले से क्या कोई इश्यूज हैं या नहीं है? देखें तलब, मैं ये समझता हूँ कि पहले तो जो भी काम अब तक हुआ है यकीनी तौर पर जहाँ पर दीगर सियासी जमातों को उसमें एतराज़ात हैं, वहाँ कहीं हमें भी हैं, लेकिन बहरहाल ये एक जो सही की जानिब पहला कदम है कि अगर वोटर लिस्टें नादरा बेस हो जाती हैं तो मैं समझता हूँ कि जो भी खदशात है, माजी में जो भी इलेक्शन में धांधलियाँ हुई, एक घर में 400 वोट भी वोटर लिस्ट में पाए जाते हैं, तो इस सारी सूरत हाल का वाहिद मदावा यही था कि वोटर लिस्ट को अगर हम नादरा बेस कर देंगे तो मैं समझता हूँ कि आगे चलकर ये मजीद बेहतर हो। तो वो तो कर दिया, तो इसका मतलब आप मुतमईन है ना? यकीनी तौर पर, लेकिन उसमें बुनियादी तौर पर यह है कि पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से होता ये रहा है कि इसी सुप्रीम कोर्ट का लोगों ने सहारा भी लिया है और वो बोगस नंबर ऑफ वोट्स जो उन्होंने अपने इलाकों में इनरोल किए हुए थे, कहीं ना कहीं किसी न किसी स्टेज पर जाकर जब ये सारी लैकिंग, जब आप डिस्कस कर रहे हैं कि कुछ लोगों के नाम नहीं आए और कुछ लोगों का इजाफा हो गया, तो फिर यही प्ली जो है सुप्रीम कोर्ट में ली जाएगी कि भाई क्योंकि हमारे इलाके के नाम नहीं आए लिहाजा फिर आप दोबारा पुरानी लिस्टों को रिव्यू करें और इलेक्शन के वक्त उनको भी इसमें शामिल कर दें। तो इस बात को हमें कहीं ना कहीं लॉक लगाना होगा कि कोई ऐसी सूरत हाल डेवलप ना हो जाए कि वो जो सारी रिगिंग जिस सारी चीज के लिए सबने मेहनत की है कि एक शफाफ इलेक्टोरल लिस्ट इलेक्शन कमीशन से आए, तो अगर जो भी इसमें एफर्ट्स हुई हैं, जहां कहीं इसमें खराबियां वहां इनकी मेहनत भी है, इसको हम सराहते हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन का एक साफ शफाफ और गैर जानिबदाना रोल जो इस वक्त सामने आ रहा है, ये अगर इसी तरह चलता रहे और दीगर जो काम होने जा रहे हैं इसके अंदर जो कॉन्स्टिट्यूंसी के हवाले से जो इसकी डिलिमिटेशन अगर करने जा रहे हैं उसमें सियासी जमातों को ऑन बोर्ड रखा जाए, उनकी खामोशी से सब कुछ ना कर लिया जाए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन अगर शफाफ तरीके से सारे काम कर रहा है। लेकिन फिलहाल तो आप मुतमईन है ना, तो मैं फिलहाल मुतमईन होने को टिक कर देता हूँ ना। You're happy with what has मैं चला साहब मुतमईन का लफ्ज यहाँ पर इसलिए कबल वक्त इस्तेमाल नहीं करूंगा कि ऐसा ना हो। मैं फिलहाल के साथ क्वालिफाई कर रहा हूँ ना जनाब, मैं कह रहा हूँ फिलहाल मुतमईन है। फिलहाल चूंकि ये इब्तिदा है उस सफर की, मैंने कहा ना कि फिर ये सफर उस सफर की इब्तिदा है जिसके लिए इस मुल्क में एक साफ शफाफ गैर जानिबदार इलेक्शन कमीशन बिल्कुल। फेयर इनफ। वसीम साहब बहुत शुक्रिया। हम चाहेंगे कि अवामी नेशनल पार्टी के जो नौसई बात की जाए हाजी अदील साहब से, तो MKM की तरफ से तो आपको इंडोर्समेंट, ये PTI का जो इशू है, ये जब आप पार्टीज के साथ मीटिंग होती है PTI के नुमाइंदे वहां पे बैठते आते हैं और एक्चुअली ये बात ये है कि सब वही चाहते हैं, वी अप्रिशिएट कि इन्होंने की किसी और ने की, जो भी करना चाहते हैं दे आर वेलकम। और ये सर, लेकिन ये सब पॉलिटिकल पार्टीज का जो है उनका डिमांड है, नंबर एक। दूसरा इन्होंने जो बात की कि ये कोशिश हमने की है, वी आर मेकिंग आवर हम्बल एफर्ट, ठीक। और उसमें दूसरी है कि आप जो है ना, व्हेन यू स्टार्ट वॉकिंग ऑन अनट्रॉडन पाथ्स, तो वहाँ पे जो है चीज़ें नहीं होती हैं, यू आर एंटरिंग इनटू अननोन जोन्स। तो आपके पास ऑप्शन तो ये है कि इफ यू हैव प्रॉब्लम, if you do something, sometimes good things happen. If you do something, sometimes bad things happen. You face problems. बिल्कुल। और लेकिन शफाफियत के ऊपर बहुत ज्यादा एम्फेसिस है, लेकिन एक चीज जो सब कह रहे हैं शफाफियत, ओपन इट अप, काउंटर वेरीफाई। हाजी अदील साहब हमारे साथ लाइन पे अवामी नेशनल पार्टी की तरफ से। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुख्तसरन हमारे साथ इश्तियाक अहमद खान साहब मौजूद है। आप फरमाइएगा सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, आप ये फरमाइएगा कि आपकी पार्टी की जो इश्यूज हैं अगर कोई हैं फिलहाल जो वोटर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है और वोटर लिस्ट है उसके ऊपर। देखिए इश्यूज तो हैं बहुत सारे। पहली बात यह है कि जो वोटर लिस्टें हमने देखी हैं उसमें तो सैकड़ों लोगों के वोट दर्ज ही नहीं है। मैं तो चूंकि इनकी तरफ से अनाउंस हुआ था इलेक्शन कमीशन में, इलेक्शन कमीशन के दफ्तर गया, फिर मुझे दूसरी जो प्रॉब्लम है कि इन हर जिले में सिर्फ 2 कापियां दी गई हैं। एक कापी वो इसे से करके उन लोगों के पास है जो डोर टू डोर जिनकी जिम्मेवारी के जाए, और एक इन्होंने अपने एक डिस्ट्रिक्ट दफ्तर में रखी है जो पूरे पिशावर जैसे शहर में एक जगह पे है। तो पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए उस जगह पे जाना, जैसे वो क्वार्ट रोड पे है,
آنے جانے پہ بھی کئی سو روپے خرچ ہوتے ہیں اور وہ ایک کاپی ہے. میں نے تجویز کیا تھا کہ آپ ہر بلاک کی کاپی وہاں اس اسکول میں رکھیں جہاں عام طور پہ الیکشن ہوتے ہیں تاکہ لوگ آسانی سے جا کر وہ اپنی لسٹیں دیکھ لیں. تو یہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ایک سیٹ کی بڑی قیمت لاکھوں روپے بنتی ہے تو اس لیے ہمیں الیکشن کمیشن کو صرف 2 سیٹ ملے ہیں. اب وہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں روپے تو اشتہاروں پہ لگا دیے ہیں, تمام پارٹیوں کے لیڈروں کی تصویریں بھی شائع کر دی ہیں اشتہاروں میں, لیکن یہ جو ضروری ہے کہ وہ لسٹ تمام بلاکس میں کسی اسکول میں یا اس جگہ پہ جہاں الیکشن ہوگا یہ ہو رہے تھے ماضی میں وہاں موجود ہونی چاہیے. اب میرے بلاک میں ماضی میں کوئی 4000 کے قریب ووٹ تھے عورتوں مرد کے, اب 400 کے قریب درج ہے وہاں. اچھا ایک اور جو بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ جو پولنگ جو ہوتی ہے یہ گھروں کے حوالے سے ہوتی ہے کہ اس علاقے میں جو گھر ہیں, اب وہاں اگر آپ لسٹیں اٹھا کے دیکھیں کہ جو ایڈریس لکھا ہے وہ گھروں کا نہیں لکھا ہے بلکہ شناختی کارڈ میں جو پتے ہیں. اب کوئی شخص فرض کیجئے نوشہرے میں رہنے والا تھا اور وہ اب اس جگہ شفٹ ہو گیا ہے پشاور کنٹونمنٹ میں, تو اب اس کا تو لوکل ایڈریس بھی ہونا چاہیے جہاں وہ رہ رہا ہے کیونکہ ووٹ تو وہاں انہیں دینا ہے. اگر لسٹ میں پشاور وہ نوشہرے والا ہی ایڈریس ہے جو کہ شناختی کارڈ کی پشت پہ ہے تو وہ کسی کو کچھ پتہ نہیں چل سکے کہ یہ شخص کون ہے, کہاں رہتا ہے. ایک براڈ لسٹ. تھینک یو ویری مچ فار دس. گو ہیڈ کوئکلی. 4-5 پوائنٹس. ایک تو اگر کسی کا اندراج نہیں ہوا ابھی, کوئی فارم نہیں بھرتا, کمپیوٹر کو کہا گیا ہے کہ اس کا ووٹ آٹومیٹیکلی اس کے پرماننٹ ایڈریس پہ بن جائے گا. ٹھیک, کوئی آدمی رہے گا نہیں. نمبر 1. تیسرا آپشن جو دیے ہم نے, آپ اپنے مستقل پتہ پہ, اپنے عارضی پتہ پہ, یا اگر آپ کہیں مائگریٹ کر گئے ہیں کسی اور جگہ رہ رہے ہیں وہاں پہ بنوانا چاہتے ہیں تو وہاں آپ کا ووٹ بن سکتا ہے. اور یہ چیز بھی ہم نے سپریم کورٹ کو بتائی اور بڑے خوش ہوئے کیونکہ پہلے کافی سارے لوگ ملینز کے حساب سے لوگ ڈس انفرینچائز ہو جاتے تھے, اب کوئی ڈس انفرینچائز نہیں ہوگا. خوش آپ نے پارٹی کو کرنا ہے, سپریم کورٹ نہیں کرنا ہے. نہیں, پارٹیز کو خوش کرنا ہے. صحیح بات ہے, پارٹیز کو مطمئن کرنا ہے. ہم نے ایکچولی سب کو مطمئن کرنا ہے, ہم نے سارے پاکستان کو مطمئن کرنا ہے انشاءاللہ, اور کریں گے. اگلی چیز کہ یہ جو ہے, اب یہ بھی ایک سوال آ رہا ہے بار بار جی کہ نادرا کے پاس اگر تھا تو یہ کیوں نہیں آئی وش کہ اٹ واز پاسبل, آئی وش کہ ہمارا تو یہ بات ختم ہو جاتی, لیکن میں نے کہا ان کے پاس صرف وہ لوگوں کا ڈیٹا بیس ہے, ان کو پتہ نہیں کہ یہ پاکستان میں یہ لوگ کہاں کہاں پہ ہیں, پولنگ سٹیشن کہاں پہ بنیں گے, اور اسی لیے ہم یہ ایکسرسائز کر رہے ہیں. اس کے بعد یہ جب کمپلیٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد نادرا سے جو ہماری ارینجمنٹ ہو رہی ہے اس کے بعد وہ ہر ماہ ہر مہینے جتنے لوگوں کو CNIC ایشو کریں گے ان کا ڈیٹا ہمیں بھیجیں گے, اس کو ہم متعلقہ ڈسٹرکٹس میں بھیجیں گے, وہ ویریفائی ہوگا اور وہ آٹومیٹک جو ہے اس کی اپڈیشن ہوتی جائے گی. یہ آئندہ کی بات کر رہا ہوں. کاپیز کی حد تک ان کی بات میں وزن ہے. آئی وش کہ ان کی جنرل سیکرٹری صاحب آتے رہے, اس وقت اگر بات کرتے ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا, ہم کر لیتے اس کو. اور آخری بات یہ کہ اس میں ہمارا ٹارگٹ تھا کہ یہ جو آپ نے کہا تھا نا باٹم لائن کیا ہے اس کی, کہ ہمارا تھا کہ ہم اس کو مارچ کے آخر تک جو ہے اس کو فائنل پرنٹ نکل آئے گا. لیکن ابھی جو فلڈ کی وجہ سے, لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے یہ جو ہمیں 1.5 ماہ کے لگ بھگ جو ہے اس کو آگے لے جانا پڑا ہے, تو اس سے تھوڑا سا جو ہے وہ ڈیلے ہو جائے گا. بٹ بیفور دا اینڈ آف دا کرنٹ فسکل ایئر انشاءاللہ آپ کا فائنل پرنٹ جو ہے الیکٹورل رول انشاءاللہ تیار ہو جائے گا. قمر زمان قائرہ صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام طلعت صاحب. خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا احسان سر. کوئی اعتراضات تو نہیں ہے آپ کے ووٹر لسٹ کے حوالے سے؟ ووٹر لسٹ کے بارے میں جی ہمارے جو بھی اعتراضات نہیں ہیں بلکہ تجاویز ہوتی ہے طلعت صاحب. ابھی تو الیکشن کمیشن نے بڑے وسیع لیول پہ کنسلٹیشن کی ہے جماعتوں سے, اور اس کے اوپر جو جماعتوں کے راہ تھی کہ کس طرح بہتر الیکٹرل رولز بن سکتے ہیں اس میں الیکشن کمیشن کو گائیڈ کیا گیا, یا اپنی جماعتوں نے رائے دی ہے, اور الیکشن کمیشن نے سب کی باتیں سن کے ہم جو سمجھ رہے ہیں وہ لسٹیں تیار کرنے کا کام شروع کیا ہے. اس میں نادرا کا ڈیٹا بھی استعمال ہو رہا ہے اور ہوم ویریفیکیشن بھی ہو رہی ہے. آپ مطمئن ہے نا؟
جی ہم ابھی تو ڈرافٹ جو آئی ہے جی لسٹ اس وقت جس پہ کام شروع ہوا ہے اس میں بہت ساری تصحیح ہونے والی ہے، لیکن جو پروسیس ہو رہا ہے اور جس طرح الیکشن کمیشن نے ٹرانسپیرنٹلی کام شروع کیا ہے بڑے وسیع لیول پہ کنسلٹیشن کے ساتھ، مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی الیکشن کمیشن اپنے مقررہ وقت سے تھوڑا سا لیٹ، جس طرح ابھی سیکرٹری صاحب فرما رہے تھے، ہم انشاءاللہ تعالی پراپر ایک اتھینٹیکیٹڈ لسٹ جو ہے الیکٹرل رول وہ دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور ہماری کوشش بھی یہ ہے کہ ہم الیکشن کمیشن کو اس طرح سپورٹ کریں کہ ملک کے اندر ٹرانسپیرنٹ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو سکے، جس کا آغاز ووٹر لسٹوں سے ہوگا اور باقی الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ بھی بہتر طریقے سے تشکیل پائے تاکہ ٹرانسپیرنٹلی لوگ اپنی رائے دے کے اپنے منتخب حکومتیں چن سکے. بہت شکریہ قمر قاہرہ صاحب. اشتاق صاحب, this doesn't require obviously. Thank you so very much for being with us. ناظرین مجھے ایک منٹ اگر دیں تو میں ان سب کا شکریہ ادا کر دوں، سیاسی جماعتوں کا، سول سوسائٹی کا، میڈیا کا، اساتذہ کا، اور وہ لوگ بھی جنہوں نے پیٹیشن داخل کی ہیں، ان کا انٹرسٹ ہے اس میں، ساری قوم کا جو انٹرسٹ ہے، میں ان کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں فار دیئر انکریجمنٹ، فار دیئر ایڈوائس، فار دیئر آئیڈیاز اینڈ فار دیئر سپورٹ. بہت شکریہ ناظرین. ہماری طرف سے یہی کچھ یہ ووٹر سے متعلق پروگرام تھا، ٹیکنیکل تھا لیکن جاننا بڑا ضروری ہے کیونکہ جمہوریت جو ہے صرف اب نعرے سے نہیں چلائی جا سکتی، اس کو ایک منظم انداز سے چلانا ہے اگر ہم نے اس کو صحیح طریقے سے چلانا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.